دیکھیں جی، اس وقت میں موجود ہوں دادو شہر میں۔ بات کریں دادو شہر کے حوالے سے، تو دادو شہر میں جو لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے وہ یہاں پر جو آپ دیکھ رہے ہیں میرے عقب میں، عموماً جو کہ گزشتہ دو چار دنوں میں یہاں پر جو صورتحال تھی اسی لاک ڈاؤن میں کچھ خاصی سختی نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن گزشتہ رات جو کہ سندھ حکومت کی جانب سے اعلانات کیے گئے کہ 12 بجے سے لے کر 3 بجے تک مکمل لاک ڈاؤن کیا جائے گا، خصوصاً اس چیز کو مد نظر رکھتے کیونکہ جمعے کے روز جو ہے یہاں پر جو ہے شہری جو ہے بڑی تعداد میں جو ہے جمعہ نماز ادا کرنے کے لیے مختلف مساجد کوئی طرف جاتے ہیں۔ تاہم آج جو صورتحال ہے یہاں پر جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں میرے عقب میں، یہ تمام جو ہے دکانیں آپ کو بند نظر آئیں گی ہوگی، اور یہاں پر جو معمولات کی جو ٹریفک ہے وہ بھی کوئی خاصی نظر نہیں آ رہی، بالکل شہر بند کر دیا گیا ہے، اور انتظامیہ نے اس کو امپلیمنٹ کروانے کے لیے، یقینی بنانے کے لیے مختلف جو ہے یہاں پر پولیس کی گشت اور دکھائی نظر آ رہے ہیں۔ تاہم یہ لاک ڈاؤن جو مکمل لاک ڈاؤن کی جو صورتحال ہے یہ دوپہر 3 بجے تک جاری رہے گی، جبکہ اس کے بعد جو ہے جن دکانوں کو جو ہے پرمیشن ہے جو کہ کریانہ اور دودھ میڈیکل سٹورز وہ دوبارہ جو ہے متوقع ہے کھل جائیں گے۔ تاہم آج جمعے کے روز جو ہے سندھ حکومت کی جانب سے جو ہدایت نامہ جاری کیا تھا اس کے مطابق جو ہے آج یہاں پر لاک ڈاؤن کی صورتحال مجموعی طور پہ دیکھنے میں نظر آ رہی ہے۔